ليه اللي ما احنا وش اسبر شدي انا اسرع بده وعاد لي هو برين كيف كيف ايه ما ساري انا راجل ما شاء الله جی چیکو دی اوندا چیکو کتے اوندا رو موری اے رام نا رام نا ٹلی دے ڈور تھوڑی ٹلی دے اس ڈور ایک منٹ ہٹ ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ ماشاء اللہ جی یہ جی کافی عرصے کے بعد یہ موری لگی ہے یہ دیکھیں کیسا دانا زبردست روز تو بڑا لگ رہی ماشاء اللہ جی یہ ایک اور دانا ہٹ ہو گیا ماشاء اللہ جی زبردست یہ دوسری چال ہے جی یہ نیم شکاری صاحب ماشاءاللہ یہ دیکھیں یہ موری لگی ہے ماشاءاللہ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ یہ دوسری موری لگی ہے جی زبردست ماشاءاللہ ایک یہ لگی ہے یہ دوسری موری ہے جی اب موریوں کا سیزن جو ہے وہ سٹارٹ ہو گیا ہے پہلے گلفارم بہت زیادہ لگتا تھا اور تنگ بھی بہت زیادہ کرتا تھا تو اب انشاءاللہ موریوں کا سیزن ہے اور رو بھی لگتے ہیں کبھی کبھی تو آگے دیکھتے ہیں شکار کیا ہوتا ہے یہ راڈ ہیں ہمارے نیم صاحب یہ کون سا پوائنٹ ہے موا کنیلی ہیں جی بیٹھے ہوئے رات کو خوراک لگائی تھی اور صبح کے بیٹھے تھے آگے یہ دوسرا دانہ لگا بولے نا آرام سے بولے ماشاء اللہ جی موری رام نانے ماشاء اللہ جی نیم صاحب چکو اس نے اوپر یہ دیکھیں جی موری لگی ہے ایک اور نرین باہر آؤ تھا گتھی جو یاسرہ بچے گتھی بدی جو آلی گتھی کام سے آیا اوپر ایک رہا کچھ لگتا دے نال تین سال جوڑی جوڑ بابا جی مٹھی مٹھی لگی یہ کھانی میں مچھی نکل کر لگی ٹھیک ہے جوڑی کھٹ نال جوڑ دی پتہ لگا ہے کوئی نمبر علی جاؤ کس نے نہیں پایا تو وہ تھا کی اتھو لارا چڑی وہ تھا کہ وہ لگی چڑی
इधर गोली पड़ती वो देखी उसकी पौड़ी तो बहुत देखो इतनी भया दिख रही है। हाँ जी वाह, ये देखें जी खरनी तंग कर रही थी हमें, इसका अंजाम देखें। सही गोली आ रही है उधर, बाहर कर बाहर।